ڈیرہ غازی خان میں ٹیچنگ ہسپتال میں جیب قطرہ شہری کی جیب سے پیسے نکالتے ہوئے پکڑا گیا۔ شہریوں نے جیب قطرے کو پکڑ کر خوب شترول کی۔ ہسپتال کے سیکورٹی گارڈ نے آ کر جیب قطرے کو شہریوں سے چھڑوایا اور سیکورٹی گارڈ نے پولیس کو بلوا کر جیب قطرے کو پولیس کے حوالے کر دیا۔